VM खलील उर रहमान चैनल में आपका खैर मकदम है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमिलनाडु उर्दू अकेडमी के बारे में वानपडी के मशहूर व मारूफ शायर व अदीब मोहतरम असावनी मुश्ताक अहमद रफ़ीक़ी साहब का एक पैगाम मौसूल हुआ है। इसे मैं पढ़ता हूँ, सुनिएगा। तमिलनाडु स्टेट उर्दू एकेडमी के चेयरमैन और गवर्निंग काउंसिल के मेंबरों को मुबारकबाद। मोहतरमी, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, मुहिब्बान उर्दू की तवील जदोजहद रंग लाई और हुकूमत तमिलनाडु ने बिलाकर तमिलनाडु स्टेट उर्दू एकेडमी के मौजूदा वाइस चेयरमैन की मेयाद की तौसी के अहकामात जारी कर दिए और एकेडमी के गवर्निंग काउंसिल के लिए 14 मेंबरों के नामों का ऐलान भी कर दिया। इसके लिए मैं समीम क़ल्ब से हुकूमत तमिलनाडु का शुक्रिया अदा करता हूँ और वाइस चेयरमैन डॉक्टर मोहम्मद नईमुर रहमान साहब और गवर्निंग काउंसिल के तमाम मेंबरों को मुबारकबाद पेश करता हूँ। रियासत तमिलनाडु में उर्दू ज़बान आजकल किन मसाइल से दो चार है, इससे यहाँ का उर्दू दान तबका अच्छी तरह वाकिफ़ है। मौजूदा रियासती हुकूमत के मुतल्लिक़ अक़लियत नवाज़ होने का तासुर दिया जाता है। इसके बावजूद उर्दू ज़बान के ताल्लुक़ से इसका रवैया हमेशा मनफी ही रहा है। अपनी हुकूमत के आखिरी अय्याम में इसका जारी किरदा ये GO एक इलेक्शन प्रोपेगेंडे के सिवा कुछ नहीं है। फिर भी चूँकि हम उर्दू वाले बड़े क़नाअत पसंद और साबिर वाक़या हुए हैं, जो मिल रहा है उसे नियामत गैर मुतरक़बा समझ कर खुश हो रहे हैं और उम्मीद रखते हैं कि जो हुआ वो तो चलो हो गया, मगर इंशाअल्लाह जो होगा वो बहुत अच्छा होगा। गवर्निंग काउंसिल के मेंबरों को लेकर कुछ नादान लोग भानुमती ने कुंभा जोड़ा, कहीं की ईंट कहीं का रोड़ा का ताना दे रहे हैं, मगर दाना लोगों के नज़दीक इस नामज़द गवर्निंग काउंसिल का हर मेंबर गोया रियासत तमिलनाडु में उर्दू का एक नवरत्न जैसा है और वक्त आने पर इंशाअल्लाह ये बात साबित भी होकर रहेगी। शहर वानपडी से माशाअल्लाह इस बार 3 काबिल हस्तियों को काउंसिल में नामज़द किया गया है और ये शहर के उर्दूदान तबके के लिए फ़ख्र की बात है। मोहतरमा टी मुबारकुन्निसा साहिबा, साबिक़ हेड मिस्ट्रेस इस्लामिया गर्ल्स हायर सेकेंडरी स्कूल वानपडी ने अपने दौर में अंग्रेज़ी के शोबे से मुंसलिक और अंग्रेज़ी टीचर होने के बावजूद स्कूल में उर्दू के तरक्की और तजवीज़ की जो कोशिशें की, उनसे दूसरे लोग इतने वाकिफ़ न सही, उनकी तालिबात ज़रूर वाकिफ़ हैं। उम्मीद है अब जब वो सबकदोश होकर काफ़ी फुर्सत से हैं, बहैसियत गवर्निंग काउंसिल मेंबर रियासती उर्दू एकेडमी अपना
بہت سارا وقت اپنی پیاری مادری زبان اردو کی ترقی اور ترویج میں لگائیں گے، اور خاص کر اسلامیہ گرلز ہائر سیکنڈری اسکول وانیم باڑی کے شعبہ اردو کو بامعروج پر لانے کی ہر ممکن کوشش کریں گی۔ عالی جناب منڈی محمد اسلم صاحب شہر کے ایک جانے مانے تعلیمی خدمت گار ہیں۔ چنئی نیو کالج اور میاسی سے بھی آپ کا تعلق ہے۔ یوں سمجھیے شہر کے ان طلباء کے لیے جو نیو کالج اور میاسی کے زیر انتظام چلنے والے MBA MCA اور BArch وغیرہ میں داخلہ چاہتے ہیں، آپ صدر دروازے کی حیثیت رکھتے ہیں۔ اردو زبان سے آپ کا لگاؤ غیر معمولی ہے اور اردو کے تمام چھوٹے بڑے جلسوں میں آپ پیش رہتے ہیں۔ آپ سے بھی بھرپور امید ہے کہ بحیثیت ریاستی اردو اکیڈمی کونسل گورننگ کونسل ممبر آپ اردو زبان کے ترقی و ترویج کے لیے ہر ممکن کوشش کریں گے، خاص کر مدرسہ نسوان وانیم باڑی جس کے آپ صدر ہیں، وہاں اردو زبان و ادب کی آبیاری کے لیے اور طالبات میں اردو کمپیوٹر تعلیم کو رواج دینے کے لیے اپنے تمام معلوم ذرائع بروئے کار لائیں گے۔ عالی جناب سی قیصر احمد صاحب شہر وانیم باڑی کے تعلیمی غزل کے بے تاج بادشاہ، اردو زبان سے آپ کا لگاؤ اور عشق ازہر من الشمس ہے۔ آپ کی زیر نگرانی چلنے والے تمام تعلیمی اداروں میں اردو کی جو ترقی اور ترویج ہو رہی ہے وہ آپ ہی کی مساعی جمیلہ کی مرہون منت ہے۔ وانیم باڑی مسلم ایجوکیشنل سوسائٹی کے تمام اسکولوں اور کالجوں میں، الہدیٰ میٹریکولیشن اسکول میں اور مرکزی نظام تعلیم کے تحت چلنے والی وزڈم پارک اسکول میں آج اگر اردو باقی ہے تو اس کا سہرا قابل صد احترام سی قیصر احمد صاحب کے سر ہی بنتا ہے۔ آپ عرصہ دراز سے اردو زبان و ادب کے لیے سجنے والی اکثر محفلوں میں شامل ہوتے رہتے ہیں اور پس پردہ بھی ایسی محفلوں کے لیے دامے در میں سخنے ساتھ دیتے ہیں۔ ساتھ دینے میں شاید ہی شہر میں آپ کا کوئی ثانی مل سکے۔ آپ سے امید ہی نہیں، یقین ہے کہ بطور ریاستی اردو اکیڈمی گورننگ کونسل ممبر آپ شہر میں اور بطور خاص اپنے زیر انتظام چلنے والے تعلیمی اداروں میں اردو زبان و ادب کی ترقی اور ترویج کے لیے ایک ایسا سیل رواں جاری کریں گے جس کے آگے آنے والی ہر رکاوٹ پاش ہو کر اسی سیل رواں کے ساتھ بہہ جانے پر مجبور ہو جائے گی۔ شہر کی تعلیمی تاریخ میں آپ کا نام پہلے ہی سنہری حروف میں لکھا جا چکا ہے اور آنے والے وقتوں میں انشاءاللہ شہر کی اردو زبان و ادب کی تاریخ میں بھی آپ کا نام پورے ایک دور کا عنوان بن کر جلی حروفوں میں تحریر ہو جائے گا۔ آپ کی فہم و فراست ضرور بضرور
شہر میں ایسے ایسے انقلابی اردو محفلیں سجائے گی کہ جس سے یہاں کا اردو ادب جدیدیت باماد جدیدیت جدیدیت سے بھی آگے بڑھ کر امرت کال کا مثالی ادب بن جائے گا۔ میں آپ تینوں قابل شخصیتوں کو تمل ناڈو ریاستی اردو اکیڈمی میں بحیثیت گورننگ کونسل نامزد ہونے پر تہہ دل سے مبارکباد پیش کرتا ہوں اور امید کرتا ہوں کہ آپ تینوں یعنی شہر کے اردو سہرتن کی سربراہی اور سرپرستی میں اردو زبان و ادب کی مثالی ترقی ہوگی، جس کو آنے والی کئی صدیوں تک یاد رکھا جائے گا۔ رب العزت آپ تینوں محبان اردو کو نظر بد سے بچائے، شاد و آباد رکھے اور اقبال خوب بلند کرے، آمین۔ آپ تمام کا خیر خواہ اسانگنی مشتاق احمد رفیقی۔ خدا حافظ، فی امان اللہ۔ تھینکس فار واچنگ۔ آپ نے سنا، بہت بہت شکریہ۔